اگر آپ اجازت دیں تو ارے یہ اچھی بات ہے کہ فہد نے گووندا جی کے پاؤں چھوئے تھے اور اب ریمو صاحب کے چھوئے ہیں. دیکھیے سب سے پہلے نبیل کی فلم ہے اور ایوارڈ نبیل نے بلال نے یا میں لوں بات تو ایک ہی ہوتی ہے. میرے پاس آلریڈی ایسے دو ہے, اب اگر بلال پیسے دے گا تو اس کو مل جائے گا ایوارڈ. Composed by Raha Fateh Khan.